یہاں پر کھینچ کر ہلکا سا نقشہ ان کے میلوں کا دکھا دوں حال بے دینی کا، جھگڑوں کا، جھمیلوں کا۔ حدود مکہ سے 10 کوس پر چھوٹا سا میدان ہے، جہاں خیمے لگے ہیں، جمع ایک انبوہ انسان ہے۔ عرب کے لوگ اس انبوہ کو بازار کہتے ہیں، برس کے بعد آ کر اس جگہ کچھ روز رہتے ہیں۔ بنو کلبو، بنو نہدو، بنو تغلب، بنو کندہ، بنو اوسو، بنو خزرج، بنو دوسو، بنو عذرا، بنو لحمو، بنو مرجح، بنو طیبو، بنو اسلم، جہینہ اور خزاعہ اور بجیلہ اور بنو خثعم۔ یہ قحطانی قبائل دور سے میلے میں آئے ہیں، سب اپنے اپنے بچوں بیویوں کو ساتھ لائے ہیں۔ حوازن اور عدنان اور اطفان اور اعصر بھی، غنی بھی، باہلا بھی، عبس بھی، ذبیان و عامر بھی، قریش و سعد و نصر و کعب و مرہ بھی، فزارہ بھی، بنی تیم و بنی عدی، سلول اور آل قارہ بھی، یہ عدنانی قبائل اور شاخیں بھی سبھی ان کی، عرب کی سرزمین خشک اب تک ملک ہے جن کی۔ جوانوں، پیر و مرد و زن یہاں آئے ہوئے ہیں سب، غرور و عجب سے چہروں کو چمکائے ہوئے ہیں سب، تمازت سے بچانے کو کھڑے ہیں جا بجا خیمے، کھڑے ہیں اونٹ بھی اور ساتھ ہی سامان رکھے ہیں۔ یمن، نجد و عراق و شام کے سوداگر آئے ہیں، پکھالیں کملیاں ستو کھجوریں ساتھ لائے ہیں، کنویں ہیں چند نخلستان میں جن کے گرد میلہ ہے، گرے پڑتے ہیں پانی کے لیے لوگوں کا ریلا ہے۔ جوانان عرب کیا اینڈتے پھرتے ہیں راہوں میں، دلوں کے ولولے ڈوبے ہوئے ہیں سب گناہوں میں۔ ہزاروں نیم عریاں عورتیں ہر سمت پھرتی ہیں، نہ گھیریں آ کے مرد ان کو تو خود جا جا کے گھرتی ہیں۔ قبائل کے جو ہیں سردار پتلے ہیں رعونت کے، آیا ہیں ان کے ہر انداز سے انداز نخوت کے، کمر سے نیچے ہیں تہبند باقی جسم ننگے ہیں، وجاہت پر مگر تکرار ہے، جھگڑے ہیں دنگے ہیں ایسے مرد بھی ان میں کہ منہ پر ہے نقاب ان کے، حیا ان کی نرالی ہے، انوکھے ہیں حجاب ان کے، کمر سے کھول کر تہبند گھٹنوں پر لپیٹے ہیں، نہیں کچھ ستر کی پرواہ کہ یہ آدم کے بیٹے ہیں، شرابیں پی رہے ہیں اور قے بھی کرتے جاتے ہیں، شکم میں اور دامن میں نجاست بھرتے جاتے ہیں، دوشیزہ لڑکیاں مردوں کے آگے دف بجاتی ہیں، نشے میں جھومتی ہیں، ناچتی ہیں اور گاتی ہیں، ذرا سی بات پر تلوار کھنچ جاتی ہے آپس میں، غضب کا شور غوغا ہے، کہیں گالی کہیں قسمیں، سر شامس سیاہ کاری کا دامن اور بڑھتا ہے، شراب عیش پر دیوانگی کا رنگ چڑھتا ہے، صدائیں سیٹیوں کی اور گھڑیالوں کی آتی ہیں، عبادت کے لیے ان بے وقوفوں کو بلاتی ہیں، مثنیٰ اپنے بت کا ہر قبیلہ ساتھ لایا ہے، یہ مٹی کے خدا ہیں ان کو گہنوں سے سجایا ہے، بتوں پر اونٹ بکری آدمی قربان ہوتے ہیں، غریب ان پتھروں کے واسطے بے جان ہوتے ہیں، قریش اپنے حبل کا ایک مثنیٰ لے کے آئے ہیں، اس
اسی کے گرد ان لوگوں نے خیمے بھی لگائے ہیں، بٹھا رکھا ہے پتھر کے خدا کو ایک پتھر پر، کھڑے ہیں گرد اس کے اہل مکہ ساکت و ششدر، بھجن گاتی ہیں جاہل عورتیں اور دف بجاتی ہیں، بہا کر اونٹ کا خون اپنی قربانی چڑھاتی ہیں۔ وہ دیکھو دے رہے ہیں خون کے چھینٹے عزیزوں پر، وہ چھڑکا جا رہا ہے خون ہی کھانے کی چیزوں پر، وہ دیکھو سب اسی پتھر کے آگے سر جھکائے ہیں، جبیں پر کالے کالے خون کے ٹیکے لگائے ہیں۔ بپا ہے وحشیانہ سیٹیوں کا شور ہر جانب، عقیدت دیکھیے ہے چیخنے کا زور ہر جانب، پجاری چیختے ہیں ناچتے ہیں گھنٹ بجاتے ہیں، پرستش ہے یہی ان کی جسے مذہب سمجھتے ہیں، اچھلتے کودتے سب لوگ گرد اس بت کے پھرتے ہیں، ہر ایک چکر کے بعد ایک بارگی سجدے میں گرتے ہیں، قبائل محو ہیں اس لعنتی طرز عبادت میں، یہ میلہ کلہم ڈوبا ہوا ہے بحر لعنت میں، یہ نقشہ دیکھ کر سورج نے آنکھیں بند کر لی ہیں، زمینیں ہر طرف تاریکیاں دامن میں بھر لی ہیں۔ اکھاڑا شاعری کا دیدنی ہے اس جھمیلے میں، کہ اکثر لوگ اسی کے واسطے آئے ہیں میلے میں، جوانوں پیر و مرد و زن ہے یکجا ہر قبیلے کے، بڑے ٹھسے سے ہیں بیٹھے ہوئے افسر قبیلے کے، یہاں بوڑھے جوانوں سے زیادہ تن کے بیٹھے ہیں، جوان بھی کم نہیں مد مقابل بن کے بیٹھے ہیں، حسینہ عورتیں بیٹھی ہوئی نخرے دکھاتی ہیں، یہ اپنے شوہروں اور آشناؤں کو لبھاتی ہیں، تبسم ہے کہ بجلی ہے، نگاہیں ہیں کہ چھریاں ہیں، حیا کیسی کہ آدھے سے بھی زیادہ جسم عریاں ہیں، یہ عشوے اور غمزے مرد ہی ان کو سکھاتے ہیں، حیا و شرم کے جوہر یہ ظالم خود مٹاتے ہیں، ہزاروں نازنی آنکھیں حیاداری سے خالی ہیں، نقاب افگند ہیں ان میں جو طبعاً شرم والی ہیں، غرض یہ سب کے سب گھیرے ہوئے بیٹھے ہیں میدان کو، مزے سے سن رہے ہیں شاعروں کے سوز و حرما کو، قبیلے اپنے اپنے شاعروں پر ناز کرتے ہیں، قصائد اپنی اپنی شان میں سن کر بھپرتے ہیں، وہ اٹھ کر ایک شاعر برسر میدان آیا ہے، خود اپنی شان میں پورا قصیدہ کہہ کے لایا ہے، قبیلہ میرا ایسا ہے میں ایسا ہوں میں ویسا ہوں، میں چاندی ہوں میں سونا ہوں میں ڈھیلا ہوں میں پیسہ ہوں، وہ پتھر بھی خدا میرا یہ پتھر بھی خدا میرا، وہ مجھ کو پالنے والا ہے یہ حاجت رواں میرا، فلاں ابن فلاں ہوں اس لیے پکا دلاور ہوں، تخیل ہے میرا خونی سمندر میں شناور ہوں، بہت سی عورتوں سے عشق بازی کر چکا ہوں میں، اب اس پر مر رہا ہوں پہلے اس پر مر چکا ہوں میں، فلاں کی اور فلاں کی عصمتیں میں نے بگاڑی ہیں، یہ سب بستی ہوئی آبادیاں میں نے اجاڑی ہیں، یہ عورت مجھ پہ مرتی ہے وہ عورت مجھ سے ڈرتی ہے، یہ مجھ سے ملتفت ہے اور وہ پرہیز کرتی ہے، میں اس کو چھوڑ دوں گا اور اسے قابو میں لاؤں گا، بغیر وصل دہنے ہاتھ سے کھانا نہ کھاؤں گا، غرض یہ شاعری
دکھلا کے شاعر بیٹھ جاتا ہے تو پھر ایک دوسرا آتا ہے اور محفل جماتا ہے، بہا دیتا ہے سوکھے دشت میں دریا فصاحت کے، دکھا دیتا ہے نقشے کھینچ کر اپنی حماقت کے۔ یہ شاعر اس طرح جن عورتوں کا نام لیتے ہیں جنہیں فحش و زناکاری کے یوں الزام دیتے ہیں، مزہ یہ ہے کہ ان میں سے یہی موجود ہیں اکثر، پھر ان میں بعض شوہردار ہیں اور بعض بے شوہر، وہ سب بیٹھی ہوئی ہستی ہیں افشائے حالت پر، کوئی ذلت کا دھبا ہی نہیں گویا شرافت پر، ذرا کچھ آنکھ شرمائی تو اس نخرے سے شرمائی، بھری محفل میں گویا حسن خوبی کی سند پائی، غرض شاعر پہ شاعر باری باری آئے جاتا ہے، زبان گرم سے بزم سخن گرمائے جاتا ہے، کوئی اترا رہا ہے آب خنجر کی روانی پر، کوئی اکڑا ہوا ہے اپنے فخر خاندانی پر، کسی کو فخر ہے اپنی شجاعت پر سخاوت پر، کسی کو ناز ہے اپنی فصاحت پر بلاغت پر، کوئی کہتا ہے ہم نے رہے زنی میں نام اچھالا ہے، کوئی کہتا ہے ہم نے عشق کو سانچے میں ڈالا ہے، کوئی کہتا ہے ہم نے رہے زنی میں نام اچھالا ہے، کوئی کہتا ہے ہم نے عشق کو سانچے میں ڈھالا ہے، کوئی کہتا ہے ہم سفاک ہیں ظالم ہیں قاتل ہیں، کوئی کہتا ہے ہم بیکار ہی رہنے میں کامل ہیں، بتاتا ہے کوئی تعداد لونڈی اور غلاموں کی، وہ لڑکا اتنے داموں کا وہ لڑکی اتنے داموں کی، بتاتا ہے کوئی تعداد لونڈی اور غلاموں کی، وہ لڑکا اتنے داموں کا وہ لڑکی اتنے داموں کی، یہ طرز خود ستائی ایک زمانے سے نرالی ہے، یہ ہے اس ڈھول کی آواز جو اندر سے خالی ہے۔ یہ محفل گرم تھی لیکن یہاں ایک اور گل پھولا، اٹھا شور ایک طرف سے شاعر اپنی داستاں بھولا، پڑی افتاد کوئی ہو گئی بزم سخن برہم، کوئی طوفان اٹھا جس نے کر دی انجمن برہم، جمے تھے کان ان کے شاعروں کی داستانوں پر، مغلظ گالیاں کیوں آ گئیں ان کی زبانوں پر، یہ کیوں گالی گلوچ اور مار دھاڑ آپس میں ہوتی ہے، یہ عورت کون ہے کیوں پیٹتی ہے اور روتی ہے، یہ کیوں اٹھی ہے خلقت تیغ خوں آشام لے لے کر، پکارے جا رہے ہیں کیوں قبیلے نام لے لے کر، نظر آتی ہیں کیوں ہر سمت تلواریں ہی تلواریں، یہ کس نے مار ڈالا سرخ کیوں کر ہو گئی دھاریں، سبب اس برہمی کا کچھ نہیں کھلتا خدا جانے، یہ باہم جنگ کیوں کرنے لگے ہیں اٹھ کے دیوانے، سبھی الجھے ہوئے ہیں کون سنتا کون کہتا ہے، مگر لاشوں پہ لاشیں گر رہی ہیں خون بہتا ہے، کوئی اتنا نہیں جو اس لڑائی کا سبب پوچھے، فروزاں کیوں ہوئی یہ آتش قہر و غضب پوچھے، کسی پر چل گیا خنجر کسی پر چل گیا بھالا، گرا جو زخم کھا کر اس کو قدموں نے کچل ڈالا، فغاں ہیں شور ہیں چیخے ہیں شوریدہ نوائی ہے، بتوں کی منتیں ہیں اور
بھوتوں کی دہائی ہے، لہو سے اس زمین کا نام اعمال دھلتا ہے، بہت سے کشتوں کے بعد اتنا حال کھلتا ہے کہ ایک لڑکی نقاب اوڑے ہوئے بیٹھی تھی بیچاری، ودیعت تھی جسے فطرت کی جانب سے حیاداری، شرارت کے لیے تاکا اسے عیاش لڑکوں نے، اسے دھوکے سے ننگی کر دیا اوباش لڑکوں نے، بہت سے لوگ بیٹھے تھے کسی نے بھی نہیں روکا، بہت سے لوگ بیٹھے تھے کسی نے بھی نہیں روکا، لگے ٹھٹھا اڑانے جب وہ لڑکی کھا گئی دھوکا، مفر کی اس بیچاری کو نہ جب صورت دکھائی دی تو لڑکی نے وہیں اپنے قبیلے کی دہائی دی، دہائی سن کے لڑکی کے لواحق طیش میں آئے، چمک تلوار کی دیکھی تو وہ لڑکے بھی گھبرائے، بچاؤ کی کوئی صورت نہ سوجھی ان رذیلوں کو، تو گھبرا کر پکار اٹھے شریر اپنے قبیلوں کو، اٹھا اب خنجروں کی بجلیوں میں جوش بیداری، لگے سرکٹ کے گرنے خون کی بارش ہوئی جاری، پڑی بنیاد جو ہی دو گھرانوں میں لڑائی کی، تو لازم تھا کوئی کوشش کرے ان میں صفائی کی، مگر ان کی شریعت اور تھی جس پر یہ تھے عامل، کہ سب کے سب قبیلے جنگ میں اب ہو گئے شامل، کوئی اس کی حمایت میں کوئی اس کی حمایت میں، رہیں گے اب یہ سب مشغول جنگ جاہلیت میں، یہ سارے خود کو اسماعیل کی اولاد کہتے ہیں، مگر ہم تو انہیں مادر پدر آزاد کہتے ہیں۔